Welcome to Sarhad Yunani Tibia Medical College. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, हम फाज़िल तिब वल जराहत नेशनल काउंसिल फॉर तिब के रजिस्टर्ड जितने भी तिबिया कॉलेजेस हैं उनके अंदर जो सिलेबस पढ़ाया जा रहा है उसकी साल अव्वल की किताब इल्मुल अदवियात के जो है वो लेक्चर्स पढ़ रहे हैं। ये तमाम तालब इल्म जो तिबिया कॉलेजेस में पढ़ रहे हैं उनके लिए और वो लोग जो कि प्रैक्टिस कर रहे हैं उनकी इंफॉर्मेशन के लिए बनाए जा रहे हैं। उम्मीद है कि आप लोगों को हमारे ये लेक्चर्स पसंद आए होंगे। आज का जो हमारा लेक्चर है वो है दवा और गज़ा क्या है, दवा की तारीफ़ क्या है और गज़ा की तारीफ़ क्या है, और उसके बाद दवाए गज़ाई और गज़ा दवाई क्या है, और उसके बाद हम इंशाअल्लाह इसके ऊपर बात करेंगे कि वो दवाएं किस किस तसीर में होती हैं, यानी उनका मिजाज क्या होता है। तो सबसे पहली चीज़ है जी कि दवा का दर्जा किसको दिया जाता है, कौन सी ऐसी चीज़ है जिसको दवा का दर्जा दिया जाता है। दवाई वो चीज़ होती है जो जिस्म में दाखिल होके उसके अंदर अगर कोई इन्फेक्शन है, कोई मर्ज़ है, किसी ऑर्गन में कोई ख़राबी है या कोई मिजाज में तब्दीली है या फिर खिल्लत में इजाफा है, तो उसको मोतदिल करने के बाद दवाई जिस्म का हिस्सा ना बने बल्कि जिस्म से खारिज हो जाए तो उसको दवाई कहते हैं। मैं दोबारा रिपीट कर देता हूं, दवाई उस चीज का नाम होता है जिसको आयुर्वेदिक में औषधि कहा जाता है, जो कहीं पे कोई अगर प्रॉब्लम है, इन्फेक्शन है, सोजिश है, स्वेलिंग है या फिर कुछ जख्म है, उसको ठीक करने के बाद जिस्म का हिस्सा बने बगैर जिस्म से खारिज हो जाए उसको दवाई कहते हैं। अब यहां पे तजाद यहां पे हो सकता है कि जैसे हम कई चीज़ों को, यानी हमारी जो किचन की चीज़ें हैं उनको हम जब इस्तेमाल करते हैं बतौर दवाई तो हम कह सकते हैं कि वो हमारी गज़ा भी है। तो वो आगे जाके इंशाल्लाह हम डिटेल पढ़ेंगे कि जब हम दवाए गज़ा पढ़ेंगे या फिर गज़ाए दवा पढ़ेंगे तो उसके अंदर जाके वो चीज़ें क्लियर होंगी। तो यहाँ तक सिर्फ इतना है कि तमाम वो इशिया जिसमें नबातात, हैवानात या मादनियात या फिर धातें जो हम बतौर दवाई इस्तेमाल करते हैं, इस्तेमाल के बाद जिस मकसद के लिए उनको इस्तेमाल किया जाता है, यानी अगर खिल्लत के बैलेंस के लिए इस्तेमाल किया गया है या फिर कहीं पे मिजाज के बगाड़ को ठीक करने के लिए इस्तेमाल किया गया है या आम लफ्ज़ों में किसी अलामत को सही करने के लिए या किसी मर्ज़ के इलाज के लिए इस्तेमाल किया गया है, तो वो दवाई उसको दुरुस्त करने के बाद किसी ऑर्गन का हिस्सा ना बने, जिस्म का हिस्सा ना बने बल्कि जिस्म से खारिज हो जाए, उसको दवाई कहते हैं। अब चलते हैं गज़ा की तरफ। इसका दवाई के साथ कोई ताल्लुक नहीं होता। गज़ा हम रोज़मर्रा अपने जिस्म की नश्व व नमा, जिस्म के तमाम ऑर्गन की खुराक और जिस्म के तमाम ऑर्गन या अज़ा की परवरिश के लिए जो चीज़ें इस्तेमाल करते हैं उसको गज़ा कहा जाता है। ये एक अलग बहस है कि गज़ा में प्रोटीन भी होती है, फैट भी होती है, कार्बोहाइड्रेट्स भी होते हैं, निशास्ता, ये एक अलग बहस है। फिल वक्त हमारा मौक़िफ़ दवा की और गज़ा की तारीफ़ जानना है। तो गज़ा में ये गोश्त, दालें, चने, दूध, ये सारी क्या है, गज़ा है। दोबारा समझ लें कि गज़ा हर उस चीज़ को कहा जाएगा जो हम खाते या पीते हैं। खाने या पीने के बाद वो निज़ाम इंहज़ाम से होती हुई हमारी ऑर्गन की खुराक बने, अज़ा की खुराक बने और अज़ा या ऑर्गन की ग्रोथ
اور جسم کی گروتھ میں کام دے تو اس کو ہم غذا کہتے ہیں۔ تو لہذا بڑا اہم فرق ہے دوا میں اور غذا میں۔ میرا خیال ہے کہ آپ لوگوں نے اس کو سمجھ لیا ہوگا۔ اب چلتے ہیں کہ دوائے غذائی کیا ہے۔ وہ چیز جس میں غذائیت یعنی غذا یعنی خوراک یعنی نشو و نما بڑھوتری کی بجائے دوائی کے اثرات زیادہ ہوں اس کو دوائے غذائی کہا جائے گا۔ یعنی جیسے دار چینی ہے، مسالہ ہے، اوشدی ہے، دوائی ہے، تو یہ آرگن کی گروتھ سے زیادہ ہماری باڈی کے اندر جو فیٹ یا پھر لپڈز ہیں ان کو ریموو کرنے کے لیے بہت فائدہ مند ہوتی ہے، تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ دوائے غذائی ہے۔ اس کے بعد اگر ہم بات کریں غذا دوائی کی، یعنی جو دوائی کے طور پر بھی استعمال ہو اور غذا کے طور پر بھی استعمال ہو، لیکن اس میں غذا جو ہے وہ زیادہ ہو اور دوائی کا اثر کم ہو، یعنی سمپل الفاظ میں اگر ہم دیکھیں تو وہ چیزیں جس میں وہ خاصیت یا خوبی ہو جو آرگن یا اعضاء کو ڈیولپ کریں، ان کی گروتھ یا نشو و نما کریں اور ہماری باڈی کو امپروو کریں، اور ہمیں جینے کے لیے وہ چیزیں ضروری ہوں جو نمکیات یا پھر باقی چیزیں جتنی بھی ہیں، لیکن اس کے ساتھ میں اس کا دوائی کا اثر بھی ہو۔ جیسے اگر ہم تمام نٹس کی بات کریں تو وہ غذا کے ساتھ ساتھ دوائی کے اثرات بھی رکھتے ہیں، جیسے بادام۔ آگے چلتے ہیں کہ کیا ان تمام چیزوں کے اپنے اپنے مزاج بھی ہیں، یعنی دوائی کی کوئی تاثیر بھی ہوتی ہے، کوئی گرم دوائی یا پھر کوئی ٹھنڈی دوائی یا پھر تر یا پھر خشک دوائی، کیا ایسا بھی ہے؟ جی بالکل ہے۔ اس کائنات میں پائی جانے والی ہر چیز کا اپنا ایک مزاج ہے، کسی میں خشکی زیادہ ہے تو کسی میں تری زیادہ ہے، کسی چیز میں گرمی کا عنصر زیادہ پایا جاتا ہے اور کسی میں سردی کا عنصر جو ہے وہ زیادہ پایا جاتا ہے۔ اگر ہم بات کریں ارکان طب کی تو اس میں ہم نے یہ پڑھا تھا کہ کائنات کی ہر چیز 4 ارکان آگ، پانی، ہوا اور مٹی سے مل کر بنی ہے، تو لہٰذا کہیں پہ آگ یعنی گرمی کی زیادتی ہے، کہیں پہ سردی کی زیادتی ہے۔ تو تمام جو دوائیاں ہیں چاہے وہ مفرد یا پھر مرکب کی صورت میں استعمال ہوتی ہیں، ان کے اپنے مزاج ہوتے ہیں، اور مزاج اس لیے جاننا ضروری ہے کہ طب یونانی کے اندر یہ چیزیں واضح طور پر لکھی ہوئی ہیں۔ ایون کہ طب کی تمام اقسام، طب یونانی، طب آیورویدک، طب اسلامی، طب نظریہ مفرد اعضاء اور ہومیوپیتھک میڈیسنز اور چائناز کی جو طب ہے، چائنیز طب، یہ تمام کے اندر مزاج کے مطابق علاج کیا جاتا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کا باڈی کا جو ٹیمپرامنٹ ہے وہ گرم ہے تو آپ وہاں پہ غذا اور دوائی جو ہے وہ سرد مزاج کی استعمال کریں گے۔ تو لہٰذا جتنے بھی مفروضات، مفرد اجزاء یا مفرد دوائیاں اور مرکب دوائیاں ہیں، ان سب کا اپنا اپنا مزاج ہے۔ ایک تو معتدل مزاج، جیسے اناب کو معتدل مزاج تصور کیا جاتا ہے، اور ایک گرم مزاج یعنی صفراوی مزاج کی حامل، جیسے سونٹ، لونگ، یہ جو چیزیں ہیں، یا پھر لہسن ہے، تو ان کو گرم مزاج کی حامل ادویات لکھا جاتا ہے۔ پھر اگر ہم بات کریں سرد مزاج کی حامل دوائیاں، تو وہ بھی دوائیاں یعنی سرد خشک یا پھر سرد تر مزاج کی ہوں گی۔ اگر وہ سرد خشک مزاج کی ہیں
جیسے ہمارے پاس انار کا چھلکا ہے، ہمارے پاس گوند کیکر ہے، یا باقی کچھ ایسی چیزیں، تو وہ ساری سرد خشک مزاج کی حامل ہیں، اور کچھ چیزیں سرد تر مزاج کی حامل ہیں۔ تو لہٰذا ایک دوائے معتدل اور دوسرا دوائے حار یعنی گرم، اور تیسرا دوائے بارد، اور پھر ان کی آگے دو اقسام، دوائے حار یابس اور دوائے حار رطب یعنی گرم خشک اور گرم تر۔ اس طرح سے دوائے بارد یابس اور دوائے بارد رطب یعنی سرد خشک اور سرد تر۔ تو یہ وہ ادویات کے مزاج ہوتے ہیں۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ، السلام علیکم۔